السلام علیکم دوستو، میں محمد حذیفہ اشاعتی اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا اور آپ کا اپنا یوٹیوب چینل اسلامک جنرل نالج۔ دوستو، آج کی ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کا خوش قسمت نام توفیق ہے یا جو اپنے بچوں کا نام توفیق رکھنا چاہتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نام توفیق، انگریزی میں اس کی سپیلنگ آتی ہے TAUFEEQ اور اس کے معنی ہے ہمت۔ تفصیل: توفیق الرحمن، توفیق السلام، توفیق الباری، توفیق الحق۔ جنس: لڑکا۔ زبان: عربی۔ مذہب: مسلم۔ لکھی نمبر 2۔ موافق دن: جمعہ سوموار۔ موافق رنگ: نیلا سبز۔ موافق پتھر: مرکت۔ موافق دھاتے: چاندی۔ مزید تفصیل کے ساتھ سنیے، اور اگر آپ چاہیں تو اس کی اسکرین شاٹ لے کر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ توفیق نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ توفیق نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ توفیق نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 2 مانا جاتا ہے۔ توفیق نام کا مطلب ہمت ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ سوموار شامل ہے۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندسوں کے حساب سے چاندی شامل ہے۔ توفیق نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا سبز شامل ہے۔ توفیق نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں مرکت شامل ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، اور اگر چینل نہیں آئے تو چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولے۔ ساتھ ساتھ گھنٹے کے بٹن ضرور دبا دیجئے تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ بآسانی پہنچ سکے۔